Assalamu alaikum and welcome to my YouTube channel to all of you. Today we'll discuss the second part of the lecture, that is Islam in subcontinent. तो हम डिस्कस करेंगे द स्प्रेड ऑफ इस्लाम इन सब कॉन्टिनेंट, और उसमें हम इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स यानी कि इम्पॉर्टेंट पर्सनालिटीज़ और इम्पॉर्टेंट डायनेस्टीज़ को डिस्कस करने वाले हैं। मोहम्मद बिन कासिम, सुल्तान महमूद गज़नवी, मोहम्मद गौरी, कुतुबुद्दीन ऐबक, दिल्ली सल्तनत, मुग़ल डायनेस्टी और ब्रिटिश रूल। हालांकि ब्रिटिश रूल को हम डिस्कस नहीं करना क्योंकि ये इंक्लूडेड नहीं है कोर्स के अंदर, लेकिन MCQs पॉइंट ऑफ व्यू से आई विल टेल यू। ऊपर के जो भी टॉपिक्स हैं उनके बारे में मैं आपको बताऊंगी। उमैय्यद डायनेस्टी के अंदर मोहम्मद बिन कासिम थे, उसके बाद सुल्तान महमूद गज़नवी आते हैं, फिर मोहम्मद गौरी आते हैं, फिर कुतुबुद्दीन ऐबक जो है वो बुनियाद बेस रखते हैं दिल्ली सल्तनत का। उसके बाद वो सल्तनत पूरी चलती है, उसके अंदर जो भी रूलर्स होते हैं वो हम डिस्कस करेंगे। फिर हम मुग़ल डायनेस्टी के डिफरेंट रूलर्स डिस्कस करेंगे, एंड देन वी विल कम टू ब्रिटिश डायनेस्टी, ब्रिटिश रूल जो भी है उसके जो भी वाइसरॉयज थे वो डिस्कस करेंगे। तो लेट्स स्टार्ट। मोहम्मद बिन कासिम से स्टार्ट करते हैं। मोहम्मद बिन कासिम की बर्थ होती है 31 दिसंबर 695 AD में ताइफ के शहर में। इनकी एज जो है, जब इनकी अचीवमेंट होती है उस वक्त इनकी एज 17 ईयर्स होती है। इनका जो टेन्योर था रूल का, जिसमें ये लीडरशिप करते हैं, वो था 712 से लेकर 715 तक, यानी कि 3 इयर्स तक ये रूल करते हैं। इनकी अचीवमेंट क्या थी? इन्होंने इस्लाम को लाने में हेल्प की थी सिंध के अंदर, यानी कि ही वाज द फर्स्ट हु ब्रॉट इस्लाम इन सिंध। सिंध को फतह किया था इन्होंने और इस्लाम का यहाँ पर स्प्रेड स्टार्ट किया था। अच्छा, सिंध का टाइटल बाबुल इस्लाम इसलिए यहाँ से इस्लाम स्टार्ट हुआ स्प्रेड होना। इट इज़ बिकॉज ऑफ मोहम्मद बिन कासिम। अच्छा, इनकी डेथ होती है 18 जुलाई 715 AD के अंदर। जब भी मोहम्मद बिन कासिम को पढ़ा जाता है तब you must be aware of the Raja of the two personalities, that is Raja Rahir and Hajjaj bin Yusuf, and also the sea pirates। तो ये सब जो भी नाम जो भी टर्म्स मैंने यूज़ किए हैं, that is already discussed in the first part of the video that is uploaded on my YouTube channel. Now we are going to discuss about सुल्तान महमूद गज़नवी सॉरी। तो सुल्तान महमूद गज़नवी जो थे उनकी बर्थ होती है 2 नवंबर 971 AD के अंदर। इनकी क्वालिटीज़ ये होती हैं कि ये बहुत ब्रेव, डिटरमाइंड और रेबल पर्सनालिटी होते हैं। अच्छा, अचीवमेंट्स इनकी ये है कि इन्होंने हिंदुस्तान के अंदर स्प्रेड करने में हेल्प की थी इस्लाम को। अच्छा, बैटल ऑफ पेशावर का ज़िक्र किया जाता है सुल्तान महमूद गज़नवी का किसी राजा के साथ। बैटल ऑफ पेशावर 1001 AD के अंदर होती है और उसमें इनको फतह मिलती है। टेन्योर इनका जो होता है वो 998 से लेकर 1030 तक होता है रूल करने का। उसके बाद हम डिस्कस करते हैं मोहम्मद गौरी को। तो मोहम्मद गौरी जो है वो बहुत डिटरमाइंड और बहुत ही कैरेक्टराइज्ड लीडर होते हैं, रूलर होते हैं इस्लाम के। He was actually born in 1144 AD and his achievement was also to spread Islam in Hindustan. Battles of terrain were fought in his time, first and second battle. He was of course defeated in the first battle, but
he got a victory in the second battle of Terrain. اینڈ اس کے بعد یہ اپنے اچیومنٹس، اپنے ایمس جو بھی ہیں ان کے وہ حاصل کر لیتے ہیں. ان کے بعد ان کی ڈیتھ ہوتی ہے 1206 AD کے اندر. اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں قطب الدین ایبک کے بارے میں ڈسکس کرنے کے لیے. اچھا، قطب الدین ایبک کی برتھ ہوتی ہے 1150 AD کے اندر قزاقستان، جس کا نام ہے آج اس شہر میں. ان کی کوالٹیز یہ ہوتی ہے کہ یہ بہت ایماندار ہوتے ہیں، قرآن، فارسی، عربک اور ان سب چیزوں کو لٹریٹ ہوتے ہیں، ریلیجس ہوتے ہیں. فرسٹ فاؤنڈر آف دہلی سلطنت ہیں، جو مملک ڈائنسٹی ہم پڑھیں گے ان کے یہ فاؤنڈر ہیں. اچھا، ان کی اچیومنٹس یہ ہیں کہ انہوں نے بھی اسلام ان سب کانٹیننٹلی اسپریڈ کرنے میں ایڈ کیا تھا. اچھا، ہسٹری کی اگر ہم بات کریں تو قطب الدین ایبک واز اے ویری پور پرسن. ہی واز بورن پور اینڈ ہی ڈڈ سلیوری آلسو ٹو میٹ دا اینڈس. ٹھیک ہے، اس کے بعد ہی وہ سولڈ ٹو قاضی فخر الدین. قاضی فخر الدین کو کے پاس ان کو بیچا گیا تھا. ٹھیک ہے، بٹ سلطان شہاب الدین غوری باٹ ہم فرام قاضی فخر الدین. ٹھیک ہے، اس کے بعد یہ سلطان شہاب الدین کے ہی ساتھ ہوتے تھے ان کی ساری جنگوں میں، ان کے سارے کاموں میں، اور ان سے ہی انہوں نے رول کرنا بھی سیکھا تھا. تو ایٹ لاسٹ جب یہ بہت لائق پرسنالٹی بن جاتے ہیں تو سلطان شہاب الدین قوری اپنی ہی بیٹی کے ساتھ ان کا جو ہے وہ رشتہ کر لیتے ہیں، شادی کروا دیتے ہیں. ان کی ڈیتھ ہوتی ہے 1210 AD کے اندر. لیکن it was very evil personality in the Islamic history. اچھا، اس کے بعد ہم ڈسکس کر لیتے ہیں دہلی سلطنت کو، جن کی بنیاد پہلے ہم ڈسکس کر چکے ہیں، قطب الدین ایبک نے رکھی تھی. اب یہاں پر ہم ڈسکس کریں گے پہلی جو ڈائنسٹی تھی وہ سلیو یعنی کہ مملک، پھر خلجی، پھر تغلق، اس کے بعد سید، پھر لودھی. یہ سب آتے ہیں، ان کا بھی ایرا میں نے لکھ دیا ہے. لیکن 1206 سے 1526 تک یہ دہلی سلطنت ہی چلتی ہے. ٹھیک ہے، یہ سارے مسلمس ہوتے ہیں. ان کے بعد ہم مغل ڈائنسٹی کی بات کریں گے. تو مغل ڈائنسٹی ایگزسٹس بٹوین 1526 to 1857. 1857 was the year of the War of Independence. وار آف انڈیپینڈنس کے پہلے جو ڈائنسٹی تھی وہ مغل تھی. اس میں ہم جو مین پرسنالٹیز، جو میجر نیمز یاد کرتے ہیں: بابر، ہمایوں، اکبر، جہانگیر، شاہجہاں، اورنگزیب، بہادر شاہ 2. یہ والے نام ہم یاد کرتے ہیں. اس کے بعد ہم ڈسکس کرتے ہیں تھوڑا سا برٹش رول کو. although it is not included in the syllabus of the Muslims in the subcontinent, but I am discussing the viceroys in terms of MCQs. تو میجر جو وائسرائز ہیں جن کی ایرا میں کوئی ڈیولپمنٹ ہوئی تھی ان دا پولیٹیکل ہسٹری آف پاکستان، تو وہ ہیں لارڈ کرزن، لارڈ منٹو، لارڈ چیمسفورڈ، لارڈ آئرون، لارڈ لینلتھگو. تو یہ ہے. لیکن ان کے بیچ میں جو 2 وائسرائز ہیں وہ میں نے کٹ کر دیا ہے کیونکہ ان کے دوران کوئی اتنی پولیٹیکل پاکستان کی نہیں ہوئی تھی. اسٹرگل کی بات کریں تو، لیکن میں وہ پکچر شیئر کر دوں گی پیج پر. تو دیٹ واز آل اباؤٹ دی پارٹ 2 آف دی لیکچر اباؤٹ دی سب کانٹیننٹ میں اسلام کا آنا اور یہ سب باتیں. اچھا، اب ہم ڈسکس کریں گے اپنا جو نیکسٹ لیکچر ہے اس کو. لیکن آئی تھنک کہ وی آر ٹوٹلی ڈن وتھ دس پارٹ آف پاکستان افیئرس. ہم نے ہر چیز کو بہت اچھے طریقے سے ڈسکس کر لیا ہے. آئی تھنک اٹ از انف بیکاز
بہت ڈیٹیل میں جب چیزیں ڈسکس ہوتی ہیں تو وہ پاکستان افیئرس میں انڈو پاک ہسٹری میں ہوتی ہیں. پاکستان افیئرس میں اتنی نہیں ہوتی ہیں. تو آئی تھنک it is more than enough. Now we will be moving to our next lecture. Stay tuned for that and thank you so much.